الله. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك يا سيدي يا رسول سبحان اللہ.
دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے سبحان اللہ سبحان اللہ ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے سبحان اللہ انجمن غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم چمکتے دمکتے ستاروں سبحان اللہ مسجد ہذا کے امام جناب حافظ عبدالستار صاحب اور قاری عبدالرزاق صاحب اور پیر طریقت رحمت شریعت پیر سید عابد رضا گیلانی شاہ صاحب دیگر حضور کے غلاموں علماء کرام وفادان کرام حافظ محمد عدیم صاحب حضور کے غلامان عشق و محبت آج آپ نے بہت عظیم الشان محفل پاک کا انعقاد کیا جس سے ہمیں ایک دفعہ پھر مل بیٹھ کے اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب اپنے آقا و مولا کی یاد منانے کا موقع ملا سبحان اللہ سنی ہمیشہ حضور کا غلام طلب کرتا ہے کہ مجھے میرے محبوب کا ذکر ملے سبحان اللہ جس طرح پروانہ شمع ڈھونڈتا ہے اس طرح حضور کا غلام حضور کی یاد اور حضور کی ذکر کی محفل ڈھونڈتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب سارا مال حضور کی بارگاہ میں پیش کر دیا نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے تو فرمایا پروانے کو چراغ اور بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس سبحان اللہ عاشقوں کے امام سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں ایک کیل بھی نہیں چھوڑا کیل بھی دیوار سے اکھاڑ کے حضور کی بارگاہ میں لا کے رکھ دیا کہ شاید کہیں وہاں پہ یہ کام آ جائے سب کچھ پیش کر دیا اور ایک جگہ حضرت سیدنا صدیق اکبر یوں فرماتے ہیں النظر الی وجہ رسول اللہ سبحان اللہ میری تمنا یہ ہے حضور نظر میری ہو اور چہرہ آپ کا سبحان اللہ حضور کے غلاموں یہ بہت بڑی شہادت ہے کوئی لوگ وہ بھی تھے جو وہاں رہ کے بھی نہ حضور کو دیکھ سکے بے شک ابو جہل جیسے عتبہ جیسے عبداللہ بن ابی جیسے وہ حضور کو نہ دیکھ سکے آپ کہتے ہوں گے دیکھتے تو رہے ہیں اس دیکھنے کا کیا فائدہ جب اللہ نے فرما دیا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ جب اللہ نے فرما دیا کہ یار نہ دیکھتے ہیں نہ سنتے ہیں صمٌ بُکْمٌ عُمْیٌ بہرے بھی ہیں گونگے بھی ہیں اندھے بھی ہیں حالانکہ آنکھیں تو ہیں کان تو ہیں زبان تو ہے لیکن رب پھر بھی کہتا ہے یہ گونگے ہیں یہ بہرے ہیں
یہ اندھے ہیں، نہ یہ دیکھ سکتے ہیں، مولا دیکھ تو رہے ہیں، بینائی تو تو نے عطا فرمائی ہے، تو فرماتا ہے یہ اندھے ہیں۔ حالانکہ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے نابینا سے آتی ہیں، اللہ ان کے بارے میں فرماتا ہے کہ یہ تو بڑے آنکھ والے ہیں۔ معیار ہی کچھ اور ہے۔ جب وہ نابینا سے آبی نے نا منت مانی تھی کہ حضور واپس آ گئے تو میں اس گستاخا کو جس نے حضور کی توہین کی ہے میں واصل جہنم کر دوں گا، رات آپ اسے واصل جہنم کر کے جب صبح فجر کی نماز میں پہنچے نا تو حضور نے اس طرح نگاہ سب پہ ڈالی اور ڈھونڈ کے کہا میرے صحابی کہاں ہیں، اور پوچھا اس گستاخا کو جو مجھے گالیاں دیتی تھی مار آئے ہو؟ جی یا رسول اللہ مار آئے۔ نبی پاک خاموش ہو گئے، ساری مسجد میں خاموشی تاری ہو گئی، سب سوچ رہے ہیں آپ پتہ نہیں کیا بنے گا، وہ بھی سوچ رہے ہیں شاید میرے بارے میں کوئی حکم آئے گا، کیا حضور مجھے اس کے بدلے میں کوئی سزا دی جائے گی کہ میں نے آپ سے پوچھے بغیر اس کو قتل کر دیا ہے؟ حضور نے فرمایا نہیں نہیں، یہ تو نے کیا سوچا ہے، جو تو میرے ناموس پر پہرا دیتا ہے وہ تو سبحان اللہ آباد ہو جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سیدنا عمر فاروق صبح صبح فجر کے ٹائم جماعت میں وہ کھڑے ہوئے، وہ کہنے لگے انظروا الی ھذا الاعمی تشدد فی طاعت اللہ و طاعت رسول اللہ، کہنے دیکھو اس نابینا کو، اس نے اللہ اس کے رسول کی محبت میں بڑی انتہا پسندی سے کام دیا ہے، ساری حدیں کراس کر دی ہیں۔ حضور نے فرمایا اے عمر لا تقلہ اعمی، اس کو نابینا کہہ، بل ہوا بصیر، اسے نابینا نہ کہو، اس جیسا تو کوئی آنکھوں والا ہی نہیں ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ اندازہ لگائیں اس کی یاری کو کم کر دو، نا دوبارہ جو آواز آتی ہے تھوڑی سی پتلی بریک آواز کرو، اور بار بار آواز نہ آئے، تھوڑی سی آئے ہلکی سی پھر سمجھ نہیں آتی۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے فرمایا اس کو نابینا نہ کہو، اس جیسا تو کوئی آنکھوں والا نہیں ہے، سبحان اللہ، تو مجھے میرا محبوب نے دیکھا جن دیکھ کے چند شرماوے شرماوے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بجلی ڈر دی چمک نہ مارے، یہ سونا رخ تو نقاب اٹھا، سبحان اللہ، کوئی مثل نہیں ڈھولن دی، چپ کر مہر علی اتھے جا نہیں بولن دی، سبحان اللہ اللہ اکبر۔ حضور کی ذات پاک